जी, अस्सलाम ठीक है alaikum. बेटा। This is Usma जी बेटा। Hafiz, and welcome to all of you. Today, I'm having a very special and graceful personality, Mr. Chaudhry Harun Kullu. He is working as a CEO, Trans Corpos Business and Freedom Services, and General Director at Horizon Unlimited. So, first of all, I'm very thankful to you that you have joined my session, and I want you to introduce yourself in your own words. मैं बेटा ऐसे है, मैं पैदा हुआ था वाह कैंट में। मेरे वालिद साहब जो होते थे पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, वार्डनेस फैक्ट्रीज को एस्टेब्लिश करने वालों में से मेरे वालिद साहब थे। तो उसके बाद सियालकोट में थोड़ी सी J&K इस्लामिक एकेडमी में एजुकेशन हासिल की और मुस्लिम हाई स्कूल। उसके बाद मकबूल आम स्कूल कराची और फिर PCHS फाउंडेशन, और उसके बाद फिर मैं पंजाब यूनिवर्सिटी से मास्टर्स किया मैंने इकोनॉमिक्स में। उसके बाद मैंने ज्वाइन किया सिगरेट इंडस्ट्री को 79 में। तो उसके अलावा 79 से लेके 1995 तक 16 इयर्स सिगरेट इंडस्ट्री में मैंने गुजारे। और उसके बाद मैं सेंट्रल एशिया और रूसी रिपब्लिक्स में हूँ। थैंक यू सो मच। अब थोड़ा सा हम, जैसे आज हमारा टॉपिक था गोल सेटिंग पे, तो अक्सर हम देखते हैं कि जो लोग हैं, उन्होंने बहुत सारे लोग हमारे साथ के थे जो विदाउट एनी गोल सेटिंग के इस दुनिया से चले गए और उनका कोई मकसद नहीं था ज़िंदगी का, बेनाम ही वो चले गए। लेकिन अभी कुछ जो लोग हमारे हैं, हमारे साथ हैं, उनको भी इवन अवेयरनेस नहीं है कि ये आखिर की गोल सेटिंग होती क्या है, ज़िंदगी का मकसद होता क्या है। आप देखें तकरीबन ऑलमोस्ट 90% लोगों को आइडिया नहीं है कि हम ज़िंदगी किसी मकसद के तहत गुजारें, जस्ट दे आर स्पेंडिंग देयर लाइफ्स। तो उसका थोड़ा सा बताएं कि आखिर ये गोल सेटिंग होती क्या है, इसको कैसे क्रिएट कैसे करते हैं। बेटा ऐसे होता है, यानी जैसे कि आपने कहा कि एक जानवर होता है, एक जानवर है और एक इंसान है। जानवर होता है, उसका काम क्या होता है? खाना खाना, और उसके बाद खाना खाता रहता है और उसके बाद मर जाता है। इंसान जो है ना, अल्लाह ताला ने बड़ी अजीम अशरफुल मखलूकात, यानी अल्लाह ताला का जितना आप इंसान को स्टडी करेंगे, इंसान आपको जितना उसके मुतालिक नॉलेज होगा, उतना ही आप हैरान होंगे कि कितनी बड़ी अल्लाह ताला की क्रिएशन है। मैं कहा करता हूं कि एक गलत सी बात है, जॉनी वॉकर का एक स्लोगन है, विद द फर्स्ट स्टेप जर्नी बिगिंस। लेकिन फर्स्ट स्टेप आप उस वक्त ले सकते हैं कि जब आपका कोई गोल हो लाइफ का। तो आपने, अगर आप इस दुनिया में पैदा हुए हैं, यू मस्ट हैव अ गोल that would differentiate you from the यानी एनिमल। तो गोल जो है ना, गोल के बगैर, और ह्यूमन बीइंग का फर्ज है, मेरा तो इतना ईमान है इंसान पे कि मैं कहता हूं कि उसके गोल्स भी जो होने चाहिए बड़े ग्रेट होने चाहिए। बड़े सिंपल से गोल्स नहीं होने चाहिए कि आज मैं रोटी कमा लूं, आज मैं पैसे कमा लूं, ये वो इस तरह के नहीं, उसके बड़े गोल्स होने चाहिए। मैं हमेशा मिसाल देता हूं, मेरे ज्यादातर मुलाजमीन जो हैं, मेरे पास तकरीबन 50 एक मुलाजम हैं, तो वो ज्यादातर इस्माइली है, आग खानी। तो मैं उन्हें कहा करता हूं कि मैं जब मर जाऊंगा तो मैं चाहता हूं कि मैं 100 साल मरने के बाद जिंदा रहूं। यानी फिजिकल डेथ एक चीज होती है, एक होती है कि लोगों की याददाश्त में खत्म हो जाए। तो मैं कहा करता हूं उनसे कि मैं यानी इस तरह के काम कर रहा हूं कि कम से कम 100 साल तुम्हारी औलादें भी मुझे नहीं भूलें।
تم جب بھی اپنی ہسٹری لکھو گے تو اس میں کہو گے کہ ایک پاکستانی آیا تھا اور اس نے یہ ہمیں سمپل فرام زیرو، یعنی اس نے ہمیں پک کیا اور ہم یہ ہو گئے. تو بیسیکلی گول سیٹنگ جو ہے نا، گول تو ایک انسانیت، اگر آپ انسان ہیں تو یو مسٹ ہیو اے گول. اور گول کیا ہونا چاہیے؟ گول یہ ہونا چاہیے، یعنی ایک ہوتا ہے دنیاوی سا. ہم لوگ جو اس دنیا میں آئے ہیں، ہمارا ایک امتحان ہے، ہمیں ایک بڑا ایک پیریڈ ہے چھوٹا سا جو اس دنیا میں گزارنے ہیں. تو ہمارا گول ہونا چاہیے کہ ہمارا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کہے کہ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہمیں زمین پہ، تو ہم نے کچھ کیا اس دنیا میں. تو یہ ہے گول. تو اب تو جس we طرح should not be like. اب اگر ہم نے اپنا گول کریٹ کیا ہے اور اس کو ہم نے فار ایگزامپل کہیں پہ لکھ لیا کہ دس آئی وانٹ ٹو اچیو، تو وہ کتنا میجریبل ہونا چاہیے، اس کو کتنا کلیئر ہونا چاہیے اور کتنا اچیویبل ہونا چاہیے؟ میں بیٹے آپ کو ایک مثال دوں. میرے پاس ایک لڑکی ہوتی تھی، جولیا اس کا نام تھا. اس کا شی واز 17 اور اس نے بڑی محنت کی، انگلش وغیرہ سیکھی. تو اس نے یعنی کہا کہ میرا ایک گول ہے، یعنی مختلف گولز ہوتے ہیں. تو اس کا ایک گول ہے کہ میں نے امریکہ کی نیشنلٹی لینی. میں سوچتا ہوں جب بھی بیکورڈ دیکھتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں جتنے بھی لوگوں کے گولز تھے، ینگسٹرز میرے پاس ملازمین تھے، 100% ہر ایک نے اچیو کیے. تو اس لیے میجریبل نہیں، اسکائی از دا لمٹ. یور گولز مسٹ ہیو، یعنی جتنا آپ اپنی ذات پہ کانفیڈنس کریں گے اتنے ہائی گولز آپ کے ہونے چاہیے، چھوٹے گولز نہیں ہونے چاہیے. جتنے بڑے آپ گولز سیٹ کریں گے اتنی آپ کی لائف جو ہے نا مزیدار ہو جائے گی. کیا تو کچھ لوگ سوری ٹو انٹرپٹ یو، گول جو ہیں وہ ایک زندگی میں ایک ہی آپ کو بگ گول رکھنا چاہیے اور اس کے پھر اسمال سٹیپس ہونے چاہیے، یا آپ ایک سے زیادہ گولز بھی رکھ سکتے ہیں؟ دیکھیں، یعنی میں اس کا جواب ایسے دوں گا کہ گول نیچرلی آپ کی لائف کا، یعنی ایک ہوتا ہے، میں بڑا برا سمجھتا ہوں ان لوگوں کو جن لوگوں کا خیال ہوتا ہے، میں ان لوگوں کو چھوٹے لوگ گنتا ہوں کہ یعنی گول ایک اوورآل. جیسے میں مثال دیتا ہوں کہ میرا ایک گول ہے کہ میری زندگی ناکام ہے جب تک کہ میں اپنے ملک کے لیے اور اپنی قوم کے لیے کچھ کانٹریبیوٹ نہیں کر سکتا. میں جانور کی طرح اپنے لیے تو کھا سکتا ہوں، پی سکتا ہوں، یہ وہ، لیکن جتنے بڑے گولز آپ رکھیں گے اور جتنے زیادہ یعنی وائڈ اسپیکٹرم کے گولز آپ رکھیں گے اتنی مزہ آئے گا، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ آپ نے گولز رکھے ہوئے ہیں. You would strive for achieving those goals. اور جب آپ اسٹرائیو کریں گے، انسان آپ کو اللہ تعالیٰ اور آپ کی وہ جو گولز ہیں وہ آپ کے انجن بن جائیں گے لائف کے. تو اس لیے یعنی ایک گول ہوتا ہے کہ مثلا لوگوں کے ہوتے ہیں کہ میں پیسہ کما لوں. یہ کوئی گول نہیں ہے، یہ گھٹیا چھوٹے سے بندوں کی ایک چھوٹے سے، جب وہ آپ اس پروسیس میں نکلیں گے میں پیسہ کما لوں، تو اگر آپ نے، میں ہمیشہ ایک دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے، اور ہمیشہ، اور میری زندگی اس کا ایگزامپل ہے، میں کہا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے لالچ اور ضرورت سے آزاد کر دے. جب آپ ضرورت اور لالچ سے آزاد ہو گئے تو آپ کی زندگی آسان ہو گئی نا. اس کے بعد آپ گولز جتنے بڑے رکھیں اور جتنے وائڈ اسپیکٹرم کے رکھیں اتنے ہی مزہ ہے، اتنے ہی آپ اسٹرائیو کریں گے اور آپ کو انرجی ملے گی.
یہ تو اب یہ جو ہے کہ جو برننگ ڈیزائر ہوتی ہے، ہم نے ایک گول رکھ لیا، اس کے بعد اس کے لیے کتنی برننگ ڈیزائر امپورٹنٹ ہے اپنے پیشن کو حاصل کرنے کے لیے؟ یہ جو ہے نا بیٹا، یہ آپ کو بتاؤں، زندگی میں نا اگر کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس اتنی اسٹرانگ ڈیزائر ہونی چاہیے، اتنی برننگ ڈیزائر ہونی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایسے پیدا کیا ہے، جتنی اس کی ڈیزائر ہوگی اتنا ہی اس کے لیے آسان ہو جائے گا. تو وہ جو ہے نا، وہ یعنی وہ برننگ ڈیزائر جو آپ کا ہے نا، وہ بنیادی طور پہ وہی آپ کا انجن بن جائے گا انرجی کا. یعنی میں کہا کرتا ہوں کہ یعنی آپ کے بنیادی طور پہ یہ ہونا چاہیے کہ آپ گول اتنا سیٹ کریں اور اس کے لیے آپ کو اتنا پیشنیٹ ہونا چاہیے. وداؤٹ پیشن یو کین ناٹ اچیو اینی تھنگ. یعنی پیشن ہونا چاہیے کہ آئی کین ڈو اٹ، آئی ول ڈو اٹ. یعنی وہ جو ہے نا پیشنیٹ ہونا چاہیے اور اتنی برننگ ڈیزائر ہونی چاہیے کہ وہ جو ہے نا، وہ برننگ ڈیزائر جو ہے وہی آپ کا انجن بن جائے گا. ٹھیک ہے، اب ہم نے گول کریٹ کر لیا، اس کے لیے برننگ ڈیزائر بھی ہے، اس کی طرف موو ہونا ہے، تو اب پلاننگ کتنی امپورٹنس رکھتی ہے؟ کیا آپ اس کے لیے پراپر پلاننگ کریں؟ دیکھیں ایک جو ہوتا ہے نا، کوئی بھی چیز اچیو کرنے کے لیے ایک پلان ہونا چاہیے، ایک اسٹریٹجی ہونا چاہیے. دیر آر 3 ٹائرز آف مینجمنٹ. ون از دا ہائر لیول، ون از دا مڈل لیول اینڈ ون از دا لوور لیول. ہائر لیول جو ہے وہ ویژن اور پلان دیتا ہے. مڈل مینجمنٹ جو ہے وہ اسٹریٹجی، یعنی پلان ہونا چاہیے، اس کی اسٹریٹجی ہونی چاہیے. کوئی بھی پلان وداؤٹ اسٹریٹجی جو ہے نا وہ نہیں امپلیمنٹ ہو سکتا، اور اس کی پھر مانیٹرنگ اور ری ایڈجسٹمنٹ وغیرہ ہونی چاہیے. تو وہ جو ہے نا، پیشن، پلان، اسٹریٹجی، مانیٹرنگ، اسٹاک چیکنگ، یہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، اور اس میں آپ کی کمٹمنٹ، لائک آپ نے پلاننگ بھی کر لی اور اب آپ جو ہیں آپ کی کمٹمنٹ جو ہے وہ کتنا امپورٹنس رکھتی ہے اس گول کو اچیو کرنے میں کے آپ کو بیٹے ایک مثال دوں. میں ریجنل مینیجر ہوتا تھا نارتھ کا ایریا ہوتا تھا، اوپاڑو سندھ سے لے کے اسکردو تک. ایک مرتبہ اسلام آباد میں میٹنگ تھی، مرتی میٹنگ ہوتی تھی، ڈویژنل مینیجرز ہوتے تھے، ایریا مینیجرز ہوتے تھے. تو ایک مرتبہ ایسے ہوا کہ میں اسلام آباد میں میٹنگ کی، اور اس کے بعد میں نے ہمیشہ ایک ٹرینڈ تھا کہ میں اپنے ڈویژنل مینیجر یا ڈسٹرکٹ مینیجرز کی ٹیریٹری وغیرہ میں وزٹ کرتا تھا فزیکلی. تو میں نے گجرانوالا کا ہمارا جو ڈسٹرکٹ مینیجر تھا اس کو ساتھ لیا. اسلام آباد سے میں نے لاہور آنا تھا، تو میں نے اس کو ساتھ لے لیا. تو میں منڈی باؤدین سے، اس کا ایریا شروع ہوتا تھا، منڈی باؤدین سے میں نے ہیڈ رسول سے کراس کیا، اور اس کے بعد علی پور چٹھا وغیرہ میں آ گیا، اور وہ سارا کچھ. اب میں نے اس کی چیک کی ساری ٹیریٹری، تو ہمارے جو ٹارگٹس تھے نا وہ تقریباً کہہ سکتا ہوں کہ 30% امپلیمنٹ ہوئے تھے، 70% نہیں. تو میں اتنا اس سے نفرت مجھے ہوئی اور ناراض ہوا کہ میں نے گجرانوالا میں اس کو، جو سیالکوٹ کا برج ہے، اوور ہیڈ برج، اس پہ اس کو حد تک کم اس طریقے سے اس پہ ڈراپ کر دیا کہ آفس تک بھی اس کو ڈراپ نہیں کیا. جب میں گجرانوالا سے لاہور کی طرف ڈرائیو کر رہا تھا تو مجھے بڑا غصہ تھا کہ یہ بندہ کوئی ٹارگٹس وغیرہ دیے تو اس نے امپلیمنٹ بھی نہیں کیا. پھر میرے سے ایک پروسیس شروع ہوا کہ اس بندے نے کیوں نہیں اچیو کیا.
تو میں نے خود, مجھے جواب آیا کہ میں نے چیک کیا اس کا کمٹمنٹ لیول کیا ہے, میں نے کیا چیک کیا ہے کہ اس کا انڈرسٹینڈنگ کا لیول کیا ہے. جب اس کی انڈرسٹینڈنگ کا لیول ہی نہیں ہے تو اس کا کمٹمنٹ کا لیول ہی نہیں ہوگا. تو میں لاہور پہنچا تو میں نے رات کو فون کیا سب ڈسٹرکٹ مینیجرز کو, میں نے کہا کل میٹنگ ہے, کل لاہور آ جاؤ سب. تو اس کے بعد میں نے کہا کہ مجھے اب فیوچر میں آپ کو ٹارگٹس نہیں دوں گا, آپ اپنا پلان لائیں گے اور وہ ڈسکشن کے بعد میں اپروو کروں گا. تو مقصد یہ تھا کہ ان کا کمٹمنٹ لیول ہے, تو وداؤٹ کمٹمنٹ لیول کچھ بھی نہیں ہوگا. جب آدمی کی وہ جو آپ نے ورڈ یوز کیا نا, برننگ ڈیزائر آ ہی نہیں سکتی وداؤٹ کمٹمنٹ. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جیسے ہمارے پاکستان میں تو آلموسٹ 90% کسی کو یہ سمجھ ہی نہیں ہے, تو کیسے لوگوں کو یہ اویئرنیس دلائی جائے کہ آپ لوگوں کا ان کا لیول کیسے انکریز کیا جائے؟ اب ہمارے تو کہ جو پڑھے لکھے ہیں ان کو تو پھر پتہ ہے, کچھ نے تو نام ہی نہیں سنا ہوا کہ گول سیٹنگ بھی کوئی چیز ہے, مقصد بھی کوئی چیز ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کون سا ایسا گیپ ہے جو سٹارٹ سے ہی نہ بچوں کو بتایا گیا, نہ باقی بڑوں سے کبھی بات کی گئی؟ تو کیسے لوگوں کو یہ بتایا جائے کہ اب وہ ان چیزوں کو سوچیں اور وہ جو ہے اپنے مطلب ان کو گول سیٹنگ کی ایک اویئرنیس دی جائے؟ میں بیٹے آپ کو اپنا ایکسپیرینس بتاؤں, میں نے نا یعنی بڑی عجیب سی ہیں, میں نے زندگی میں نے جتنے بھی لڑکے ریکروٹ کیے ہیں, میں ہمیشہ کہا کرتا تھا کہ میں نے جس لڑکے کو کہہ دیا وہ ٹھیک ہے وہ ناکام نہیں ہو سکتا, اور جس کو کہہ دیا وہ برا ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکتا. حالانکہ یہ بڑی جاہلانہ سٹیٹمنٹ ہے. ہوتا یہ ہے کہ آپ کا جو لیڈر ہوتا ہے نا, لوگوں میں ان کی انہیرنٹ جو ہے صلاحیتیں وہ دیکھ لیتا ہے, اور ان میں پھر وہ جو ہے نا, میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں ایک لفظ, یعنی میں ہمیشہ ایک مثال اپنے لڑکوں کو بھی دیا کرتا تھا. میں کہتا تھا کہ ایک عام نوجوان ہوتا ہے, اس کی ٹریننگ ہوتی ہے تو وہ سولجر بن جاتا ہے, تو وہ اکیلا 5 آدمیوں کے برابر ہو جاتا ہے. اس کی تھوڑی سی اور ٹریننگ ہوتی ہے تو وہ کمانڈو بن جاتا ہے. تو وہ ایک کمانڈو جو ہے وہ وہی انسان, وہ سمپل سا لڑکا جو ہے وہ 30 نوجوانوں کے برابر ہو جاتا ہے, ان سے زیادہ سٹرونگ ہو جاتا ہے. اور اس کی صرف ایک وجہ ہے کہ اس میں وہ جو اس کی ٹریننگ ہوتی ہے نا, اس میں صرف اس کو ایک چیز کھائی جاتی ہے, آئی کین ڈو اٹ. یعنی وہ جو کمانڈو کی ٹریننگ ہوتی ہے نا, اس میں جو انسٹرکٹر ہوتا ہے وہ کہتا ہے اس طرح کہو, یس آئی ول ڈو اٹ. وہ ساتھ ہی کہتا ہے اور زور سے کہو, آئی کین ڈو اٹ. تو وہ ان کی انسانوں کی وہی وہ جو لڑکا 18 سال کا ہوتا ہے, آئی ایس ایس پی میں جب آپ جاتے ہیں نا تو اس پہ گیٹ پہ لکھا ہوا ہے کہ ہم وی ٹیک بوائز اینڈ کنورٹ them ٹو مین. ایک لڑکا اور ایک مرد میں بڑا فرق ہے. وہ صرف ٹریننگ صرف اس کی سیلف بلیف. مجھے آپ کا ورڈ بڑا اچھا لگا ہے, برننگ ڈیزائر اور سیلف بلیف, یعنی جو اس کی ٹریننگ اور سیلف بلیف, آئی کین ڈو اٹ, آئی ول ڈو اٹ, بس یہ ہے اور کوئی نہیں. ہمارے جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ غریب لوگ ہیں, نہ ان میں ایجوکیشن ہے, نہ وہ کس کی ادارے میں جاتے ہیں, تو وہ کیسے اپنے گولز کو سیٹ کریں؟ ان کی ٹریننگ کیسے ہوگی؟ باقی تو ایجوکیٹڈ لوگ تو لے لیں گے.
बेटा आप देखें, मैं हमेशा एक मिसाल दिया करता हूं, एक इमरान खान और एक मियां दाद। मेरा एक डिप्टी होता था अयाज कोचिन वाला, वो एक बात कहा करता था, वो कहता था कि इमरान खान ने ये गांव देहात के लौंडे रखे हैं और उनको कहा है सिर्फ एक बात कि यू कैन डू इट। और वो कहते हैं जब इमरान खान को देखते हैं तो उसको पूरी दुनिया फॉलो करती है, तो जब उस तरह का बंदा जिसको दुनिया फॉलो करती है वो कहता है कि तुम कर सकते हो, तो वो जो गांव देहात के लौंडे हैं ना, वो उनका एक कॉन्फिडेंस लेवल, तो ये एजुकेशन देखे ना, एजुकेशन क्या है, ये गलत लफ्ज है। इल्म दुनिया में जरूरी नहीं है कि आपके पास, हमारे एक ऐसे ही बना लिया हुआ है BA MA ये वो एजुकेशन, दे आर नॉट एजुकेटेड, वो जाहिल हैं। एक जो गांव के एक बंदा है जो एक भैंस को देख के, उसका चेहरा देख के कहता है कि इसको ये बीमारी है, वो आलम है। ये वो एक बंदा जो फसल को देख के यानी अंदाजा लगा लेता है कि इस फसल में ये मसला है, वो आलम है। और वो जो BA MA ये वो है, वो जाहिल है। तो हमारे मुल्क में ऐसे ही एक कॉन्सेप्ट बना लिया हुआ है एजुकेशन और ये वो, ये भी एक हमारे इंडियन सोसाइटी से कन्वर्ट हुआ है क्लासेस, क्योंकि इंडियन सोसाइटी जो थी वो क्लासेस की सोसाइटी थी, तो इसका कोई तल्लक नहीं है। इल्म और चीज है, एजुकेशन और चीज है। हमारे मुल्क में एजुकेशन का कोई तल्लक नहीं है इल्म से। अच्छा, इसका मतलब ये है कि जो गोल सेटिंग है वो चाहे अमीर हो, चाहे गरीब हो, चाहे एजुकेटेड हो, चाहे अनएजुकेटेड हो, उसके ये कोई मायने नहीं रखती कि हम कहें कि वो बंदा मकसद अपना नहीं सेट कर सकता। जो प्रॉब्लम है वो सिर्फ एक कम्युनिकेशन की है कि ये उनको बताया नहीं गया कि ऐसी भी कोई चीज़ होती है। ना स्कूल्स में, जैसे हम लोगों ने स्कूल्स में पढ़ा, यूनिवर्सिटियों में पढ़ा, कभी कोई गोल सेटिंग्स के ऊपर बात ही नहीं की गई कि भाई आप ऐसी जनरेशन है, आपको कोई गोल सेट करना चाहिए, कोई मकसद होना चाहिए। इसका मतलब है कि ये टॉपिक ही मिसिंग है हमारे पाकिस्तान में, इस टॉपिक को डिस्कस ही नहीं किया जा रहा। बिल्कुल बेटा, आप बिल्कुल, मैं देखें, मैं हमेशा कहा करता हूं कि हमारी चौधरियों की फैमिली थी, मेरे वालिद साहब बहुत बड़े आदमी थे। ही वाज यानी उन्होंने 1935 में न्यूक्लियर फिजिक्स में MSc की, 1935। 42 में उन्होंने मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग की इंग्लैंड से, और वो पहले पाकिस्तानी थे जो लंदन इंस्टीट्यूट ऑफ मेटलर्जिस्ट के मेंबर बने। डॉक्टर कदीर भी मेटलर्जिकल इंजीनियर था, मेरे वालिद साहब पहले मेटलर्जिकल इंजीनियर थे। अब बुनियादी तौर पे यानी एक हम उस फैमिली में पैदा हुए हैं कि जिसमें वालिद साहब एक तरफ मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग भी थे, न्यूक्लियर फिजिक्स में भी MSc की हुई थी, दूसरी तरफ हाफिज़ कुरान भी थे। तो लेकिन मेरे वालिद साहब अपना घर नहीं बना सके, किराए में मकान पे रहे। वार्डनेस फैक्ट्री लगाने वाले मेरे वालिद साहब थे। पाकिस्तान जब बना था तो GHQ में जनरल ग्रेसी होता था, उसके पहले ADC थे। तो वो इसके बावजूद वो अपना कुछ नहीं कर सके, तालीम दी और सिर्फ एक बात समझाई कि यू कैन डू इट। और मेरी माशाल्लाह बेटी भी जो है
وہ اس نے نس سے ٹاپ کیا روبوٹکس اور میکینیکل انجینئرنگ میں. اب یہ امریکہ میں ایمرسٹ میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں پی ایچ ڈی کر رہی ہے, اور اس نے آن ہر ہوم باقاعدہ ایڈمیشن لیا. اور یہ تو وہ جو ہے نا بنیادی طور پہ یہ جو ہے نا ایسے ہی باتیں ہیں کہ میں نہیں کر سکتا. Everybody can do it and everybody has to do it. کیونکہ زندگی ایک مرتبہ ملتی ہے, زندگی روز روز نہیں ملتی ہے. ہم مسلمانوں کا ایک ایمان ہے کہ ہمیں اس دنیا میں ایک امتحان میں آئے ہیں اور ہم نے واپس جانا ہے اللہ تعالیٰ کے پاس اور اس کو حساب دینا ہے. پتہ ہے کیا کہوں گا, میں نے کیا زندگی میں دیکھا. میرا ایک کزن ہے, میں آج جو کچھ بھی 2-3 بندوں کی وجہ سے, ایک میرا کزن ہے اس کو میں اپنا گرو کہتا ہوں. اس نے مجھے 2 باتیں زندگی میں سکھائی ہیں, سکھائی نہیں اس کو بھی نہیں پتا ہوگا. پازیٹیو مینٹل ایٹیٹیوڈ, ایک پازیٹیو مینٹل ایٹیٹیوڈ PMA, اور دوسرا فوکس. آپ کا فوکس جو ہونا چاہیے نا آپ کے گول پہ آبجیکٹو پہ ہونا چاہیے. ایک وہ, دوسرا اقبال علی لاکھانی, یہ چیئرمین ہیں لیکسن گروپ کے, یہ کولگیٹ پالمولیو, یہ میکڈونلڈ, یہ سائبر نیٹ, اس طرح کے سینچری پیپر اینڈ بورڈ, فلپ مورس, یہ سارے لیکسن گروپ آف کمپنیز پاکستان کا بہت بڑا انڈسٹری گروپ ہے. اقبال علی لاکھانی نے مجھے کیا دیا, اس انسان نے مجھے دیا کہ یس یو کین ڈو اٹ, ڈو اٹ, آئی ول سپورٹ. ایک کزن نے دیا پازیٹیو مینٹل ایٹیٹیوڈ اور فوکس دیا, دوسرے بندے نے دیا یو کین ڈو اٹ. اور بس جب ایک نوجوان آدمی کو یہ راستہ دکھا دے کہ پازیٹیو مینٹل ایٹیٹیوڈ ہمیشہ, وہ جو ہے نا سینسٹیو وغیرہ نیگیٹیوٹی کی طرف چلے جاتے ہیں, نیگیٹیوٹی ڈسٹرکٹیو, یہ انسان, میرا ایک بڑا فلسفہ ہے اللہ تعالیٰ اور شیطان کا. میں کہتا ہوں کہ دنیا میں 2 فورسز ہیں, ایک پازیٹیو فورس ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے, ایک نیگیٹو فورس ہے وہ شیطان ہے. یہ سینسٹیو اور یہ وہ جو کچھ بھی ہے نا یہ ایسے ڈسٹرکٹیو. آپ اب ہو سکتا ہے 99% لوگ میرے سے ایگری نہ کریں, وہ کہ نہیں جی یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے یہ وہ, لیکن نیگیٹیوٹی جو ہے نا یہ ڈسٹرکٹیو فورس ہے. آپ کو جب اس طرح کا چکر ہو آپ کے حالات, میں آپ کو ایک مثال بتاؤں. میرا ایک ایمان ہے, میں جو زندگی جو رہتا ہوں نا, جو زندہ ہوں, 2-3 فلسفے ہیں اور وہ قرآن اور اسلام کے فلسفے ہیں. اس میں ایک فلسفہ یہ ہے کہ مشکل جو آتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت آتی ہے آپ پہ. وہ اقبال کا بھی ہے نا, تو نہیں تیرا نشیمن قسط سلطانی کے گنبد پر, تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی. انسان کا اپنی ذات پہ اتنا کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ اس کو جو مشکل آئے نا اس کو ریسیو کرے اللہ تعالیٰ کی رحمت. اور ہم مسلمانوں کا ایک ایمان ہے کہ ہمارے پہ مشکل بھی آئے تو ہم شکریہ الحمدللہ کہیں. تو وہ جو ہے نا یہ جو ہوتا ہے نا مشکل آئی, سینسٹیو, نیگیٹیو, یہ وہ, یہ میں کسی کو دیکھتا ہوں تو میں اسے یہی, میں آپ کو بیٹے ایک مثال دوں. میرے پہ ایک بڑا برا وقت تھا, تو بندہ کئی مرتبہ برا وقت ہوتا ہے تو ٹوٹ جاتا ہے. تو میرا یہ تھا کہ I had very difficult times. تو ایک آدمی, یہ ڈالمیا ہوتا تھا انڈین
क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन, उसका जो डायरेक्टर था, तो वो बाई चांस मेरे से मुलाकात होगी। वो अमृतसर का था, इंडियन था, हिंदू। ये उनके घर में, ये सलमान तसीर की वालदा की शादी उनके घर में हुई थी। वो ऐसे मुलाकात हो गई तो हम वॉक करने चल पड़े। तो उसने रात को जब मैंने उसे होटल पे छोड़ा तो उसने मेरे कंधे पे हाथ रखा, तो उसने मुझे कहा, चौधरी मर्द बन मर्द। और यकीन करें ये दो लफ्ज जो है ना, इन दो लफ्जों ने मुझे जिंदा कर दिया कि मुझे इतनी शर्मिंदगी हुई कि मैं इस लेवल पे आ सकता हूं, मैं कैसे टूट सकता हूं। तो ये सेंसिटिव वगैरह जो है ना, यानी आपको एक वो इकट्ठा करना चाहिए एंड देन अगेन यू शुड फॉरगेट इट एंड गो फर्दर। यानी आपने जो है ना अचीविंग द गोल्स। जैसे हम सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है, मोस्टली मैं ये देखती हूँ कि सेल्फ कॉन्फिडेंस ना होने की वजह से जो है वो हम एकदम से होपलेस हो जाते हैं कि नहीं हम ये काम नहीं कर सकते। तो आपने जो है वो जो है सेल्फ बेटा कॉन्फिडेंस ऐसा लफ्ज नहीं है कि नहीं कर सकते, ये अपनी बेइज्जती है, यानी ये बेइज्जती है, यानी इंसान की इंसानियत की तजलील है कि यू कैन नॉट डू इट। ये जो है ना, इंसान को रूसी जो कल्चर है उसमें ये है कि रूसी कहते हैं कि सबसे पहले अपनी जात को रिस्पेक्ट करो। तो ये अपनी जात की तजलील है कि एक मर्द का ये नहीं मतलब कि एक इंसान कैसे ये कह सकता है आई कैन नॉट डू इट, यानी उसका ये तजलील है इंसानियत की। तो ये नहीं, यानी इंसान का यही है कि इंसान को अल्लाह ताला ने पैदा किया है, वो अशरफुल मखलूकात है, और यानी दुनिया में कोई ऐसी चीज नहीं है जो इंसान नहीं कर सकता। उसका वो जो आपका लफ्ज बर्निंग डिजायर होनी चाहिए, कमिटमेंट होनी चाहिए, गोल होना चाहिए। और ये अक्सर हमें बात की जाती है स्मार्ट गोल्स की। अभी तक तो हमें गोल्स की समझ नहीं आती, तो स्मार्ट गोल्स जो हैं वो कितना जरूरी है बनाने? देखें, मसला, मैं आपको एक बात बताऊं, इंसान जब एक नौजवान होता है ना, अपनी जिंदगी शुरू करता है, तो उसके बड़े वाइड स्पेक्ट्रम होता है उसके गोल्स का, और उसको फिर स्लोली वो कन्वर्ट करता है कि बड़े टारगेटेड गोल्स, जिनको आप स्मार्ट गोल्स या जो कुछ भी कहें। मसलन मैं जब प्रोफेशनल अपना कैरियर शुरू किया तो मेरा ये था कि मैं जब तक, मेरी वालदा, नेचुरली हर माँ की बड़ी ख्वाहिश होती है शादी करने की बेटे की, तो मेरे दिमाग में ये था कि जब तक मैं डिस्ट्रिक्ट मैनेजर या डिवीजनल मैनेजर नहीं बनता तो मैं नहीं करूंगा। तो जब बन गया तो मैंने अपनी वालदा को कहा, अम्मी जी बस, यानी मैंने हासिल कर लिया। तो उसके बाद नेचुरली एक स्टार्ट होता है कि यानी एक स्पेसिफिक किस्म की गोल्स आप सेट करते हैं। तो मुझे अगर ऑनेस्टली अगर मैं कहूं तो स्मार्ट गोल्स का मुझे नहीं, मेरा हाल अपने खत्म हो रही है बैटरी, तो बेसिकली आप अचीव करते हैं और उनको आप स्पेसिफिक गोल्स कह लें या जैसे मर्जी, तो ये है।
बस मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी, थैंक यू सो मच, आपने इतना टाइम दे दिया। बस एक लास्ट, जो हमारे बड़े हैं घरों में, उनको आप क्या मैसेज देंगे? आप जैसे बाकी सबको, यंगस्टर्स को मोटिवेट करते हैं, उनसे बात करते हैं, हमारे बहुत बड़े जो सारे घरों में बैठे हुए हैं, अपना भी टाइम वेस्ट कर रहे हैं, बच्चों का भी टाइम वेस्ट होते हुए देख रहे हैं, आप उनको क्या कहेंगे कि इन बच्चों को जो है वो मोटिवेशन किस तरह से दें कि ये बच्चे घरों में ज़ाया ना हों? और पूरा हमारे मोस्टली जो है वो घर में यही हालात होते हैं कि जो बड़े हैं उनकी तरफ से कोई मोटिवेशन नहीं आती, वो थपकी नहीं आती। मैं बेटा 2-3 चीजें, एक तो वो जो वालिदैन हैं जो बैठे हुए बातें कर रहे होते हैं, हमारे जमाने में ये होता था और आज के यानी बच्चे इस तरह के हैं, मैं कहता हूं कि वो इंसानियत के दुश्मन है वो वालिदैन। आज हमारे बच्चे जो हैं, यकीन करें कि हमारे से बहुत आगे। मैं अपने बेटे को देखता हूं, यकीन करें कि वो मेरा एडवाइजर है। यकीन करें कि मैं देखता हूं कि वो मेरा एडवाइजर है, मैं हर चीज के मतलब उससे पूछता हूं। तो ये जो है ना, बच्चों को डिस्करेज करना, ये बहुत बड़ी यानी एक होता है, ये भी नेगेटिव ज़हनियत की एक है। यानी वालिदैन का सिर्फ एक होना चाहिए रोल, वो बच्चों को एक तो कहें कि यू कैन डू इट, उनको बकअप करें, उनको फैसिलिटेट करें, और उनको ये नहीं है कि वो आप कहें कि नहीं नहीं ये नहीं करना, वो उनको बकअप करें, फैसिलिटेट करें। और सिर्फ हैं कि एक होते हैं ना कि बॉर्डर्स बता दें, यानी ये जो है ना वो नेगेटिव वालिदैन, अल्लाह ना करे किसी के ऐसे हों कि जो ये कहें कि जनाब ये हमारे जमाने में तो ये होता था, ये भी खत्म, ये मना है, ये भी मना है, ये भी मना है। तो वो नहीं, बच्चों को सिर्फ माँ बाप का एक काम है कि उनसे प्यार करें, उन पे ट्रस्ट करें और उनको एक लफ्ज कहें, बेटा यू कैन डू इट। और वो बच्चा जो है, यकीन करें वो आपको लेट डाउन नहीं करेगा। थैंक यू सो मच, ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही आपने प्यारा मैसेज दे दिया है कि सिर्फ इस एक वर्ड से हमारी पूरी जितनी भी नस्लें हैं वो उनकी कितनी अच्छी ग्रोथ हो सकती है। सिर्फ ये एक वर्ड यूज़ करना है पेरेंट्स ने और बड़ों ने, और इससे क्या क्या हमारे जो है वंडर सामने आ सकते हैं। थैंक यू सो मच बेटा एक बात कहूं, देखें हमारा जो मुल्क है ना, हमारा मुल्क बदकिस्मती से बड़ा दुख होता है। यानी हमारे मुल्क की, जैसे मैंने आपको बताया मेरी बेटी है, यकीन करें कि मुझे बता नहीं सकता कितना फख्र है अपनी बेटी पे। हमारा मुल्क जो है ना, इतना बड़ा जुल्म है कि हमने अपनी बेटियों को, यानी वो जो है ना हमारा एक कल्चर है, दबाते हैं ये वो। तो मैं आपके हस्बैंड को, आपकी वालिदैन को, अल्लाह ताला उनको सेहत दे, उनको लंबी उम्र दे, तो यानी जस्ट डू इट। यानी हमारे मुल्क में मेरा बहुत बड़ा ईमान है कि वी आर वेरी स्पेशल पीपल। यानी मैं कोई ऐसा नहीं हूं जो बड़ा इन चीजों पे बिलीव करने वाला। मेरा अगर मैं कह रहा हूं तो इसके पीछे भी लॉजिक है। वी आर वेरी स्पेशल पीपल बेस्ड ऑन द लॉजिक। और पाकिस्तान, यानी वी हैव टू प्रूव इट। हम अपने आप को अगर समझते हैं ना कि हम बड़ी शय हैं, तो हम दुनिया को प्रूव करें।
لیکن نیگیٹیوٹی سے نہیں, پازیٹیوٹی سے, اور وی کین ڈو اٹ. اللہ تعالیٰ خوش رکھے, آپ کے والدین کو بھی خوش رکھے اور صحت دے. Thank you so much. Thank Thank you. you. Allah Hafiz.